सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम नाज़रीन। चलेंगे पाकिस्तान, देखते हैं क्या वहाँ पे चल रहा है, ताज़ा सूरत हाल जानते हैं इस वक्त। लाहौर के अंदर जो मेन सिचुएशन थी कि जो लाहौर के एंट्री एग्जिट पॉइंट है जिनके अंदर शादरा है, रावी रोड है और ये मेन जो मोटरवेज है, इसके अंदर पुलिस ने जो है वो कंटेनर लगा के हाफ से ज्यादा सड़क को बंद किया हुआ है। कोशिश कर रहे हैं कि कोई ऐसा या कोई ऐसा काफिला या ऐसी चीज जो रावलपिंडी की तरफ जा रही है उसको रोक लिया जाए। तो तमाम एंट्री एग्जिट पॉइंट पे पुलिस की एक नफरी जो है तादाद के मुताबिक, बड़ी तादाद के मुताबिक खड़ी है और उसमें कुछ सादे कपड़ों में भी खड़े हैं, कुछ यूनिफॉर्म में भी खड़े हैं। तो उनकी कोशिश यही, कोई अगर गाड़ी पे जिसका कुछ डंडा लगा हुआ है, पीटीआई का कोई ऐसा बात है जिसके अंदर कहोंगे समझते हैं कि फैमिलीज भी जा रही है, कईयों को रोक के तलाशी लेते हैं, कईयों को रोक के पूछते हैं, तो उनके इस तरीके से उनकी चेकिंग भी जारी है और कोशिश भी जारी है। बड़ी रोड को उन्होंने कंटेनर लगा के ट्रक खड़े करके छोटे छोटे हिस्सों में तक बना के रास्ता बना हुआ है ताकि जो भी गुजर के पास से होता हुआ गुजरे। तो इस तरह कुछ लोग हैं जो सुबह सुबह निकल चुके हैं, कुछ लोग जो है वो अभी रास्ते में ब्लॉक होने की वजह से रुके हुए हैं। इससे आप क्या समझते हैं, गवर्नमेंट को क्या खतरा है? गवर्नमेंट तो कहती है हमारे पास बड़ी ताकत है, तो उसके बावजूद क्यों इस तरह परेशान है गवर्नमेंट सर? गवर्नमेंट की ताकत तो है, लेकिन गवर्नमेंट को एक बात पता है, इमरान खान ने अवाम के अंदर बेदारी और शऊर पैदा कर दिया है। वो इस किस्म का है कि अब हम इनको नहीं रोक सकते अगर हम इतनी भी सख्ती ना करें। हालांकि ये बरसर इक़्तिदार हुकूमत है और ये खुद वहां पर इस वक्त पावर में बैठे हुए हैं। इतनी सारी काम के बावजूद, इतनी सारी इनकी इन्फोर्समेंट है, इनकी पुलिस है नफरी, इसके बावजूद ये हिस्सा खौफ महसूस करते हैं। इस किस्म की ये आपस में एक डर रहता है कि पता ही लोग सड़कों पे निकल आएंगे तो क्या हो जाएगा। अगर ये जमहूरियत है तो इस तरह की तो जमहूरियत नहीं चल सकती। उनको कोशिश करनी चाहिए कि हम उनको जगह दें, उनको एक जलसा करने का मौका दें, एक जगह पे इकट्ठा होने का मौका दें। वो लोग आते हैं, उन्होंने इस बात को पहले भी बताया है कि हम जलसा करेंगे और जलसा करके चले जाएंगे, हम पुरअमन रहेंगे, हम कोई ऐसी बात नहीं करेंगे। हमारे लीडर जो है वो जो पैगाम देते हैं, हमारा काम उनको वहां तक पहुंचाया जाए। लेकिन ये हुकूमत को इस चीज का बहुत बड़ा खौफ है कि पता नहीं लोग इकट्ठे हो जाएंगे तो हमारे खिलाफ कोई नारेबाजी करेंगे या कोई इमलाक को नुकसान पहुंचाएंगे। तो ये हुकूमत को एक बहुत बड़ा डर है पीटीआई के लोगों से कि जो लोगों में, अवाम में जो शऊर पैदा हो चुका है, जो इमरान खान की क़यादत में लोगों ने इजहार किया है, ये बात की है कि हमें आपके साथ बहुत ज्यादा मोहब्बत है और हम आपके साथ हैं। तो उस चीज के लिए जो है ना, इस चीज का खौफ हुकूमत को ये सारे काम करवा रहे हैं। सर एक खबर हमारे पास पहुंची है, आपको भी शायद पता है कि अहमदिया जो जमात है उनके कब्रिस्तान भी महफूज नहीं है। वीडियो में दिखाया गया कि कब्रों के ऊपर कुछ स्याह रंग की वहां पे रंग डाला गया या स्याही डाली गई। क्या इसके मतलब बताएंगे सर हमें? जी, काफी अरसे से अहमदियों के खिलाफ पाकिस्तान में जो है वो एक आप कह सकते हैं कि एक मजहबी तौर पर मुनाफरत जो फैलाई जा रही है, उसका ही साक्षाना है कि लोग जो है वो अहमदिया कम्युनिटी जो है उसको बहुत ज्यादा प्रेशराइज करती है। और प्रेशराइज करने से मुराद है कि मीनारों के हवाले से, मेहराब के हवालों से और कब्रिस्तान में जो कतबे लगे हैं उनके हवालों से अक्सर आए रोज ये वाकयात पेश आते हैं कि कतबों को तोड़ दिया गया या उसको मिटा दिया गया। तो चंद रोज पहले भी एक वाकया पेश आया है जिला बिहारी जो है, तो वहां पर रिपोर्ट हुई थी कि 25 तारीख वाले दिन उनका एक इलाका है कग्गो मंडी, तो वहां पर जिला बिहारी में एक गाँव 363 EB के अंदर जो अहमदिया कम्युनिटी का कब्रिस्तान है, जो कि बहुत पहले का बना हुआ है और बहुत पुराना कब्रिस्तान है, ये कोई नया वजूद में नहीं आया। और वहां पर मुतलका जो TLP के जो एहलकार है उन्होंने थाने में दरखास्त देकर और उनको प्रेशराइज किया। पुलिस जो है वो उन्होंने अहमदिया कम्युनिटी के अफराद को बुलाकर तो बड़ा शदीद उनको जो है थ्रेट किया है कि आप इसको खुद मिटा दें वरना हम इसको खुद तोड़ देंगे, हम हमारे पे बहुत ज्यादा प्रेशर है। और जब अहमदिया कम्युनिटी के जो अफराद हैं उन्होंने इसके बारे में दरखास्त देने की कोशिश की तो मुतलका जो SHO है और DSP है उन्होंने उनके खिताब ना करते हुए उन्होंने कहा जी हम पर बहुत प्रेशर है, हमने इसको तोड़ना ही तोड़ना है, कराना ही कराना है। आपको टाइम दिया जाता है कि आप 24 घंटे के अंदर इसको खुद तोड़ दें या इसको मिटा दें वरना हम सारा कुछ करेंगे। तो उसके बाद फिर पुलिस जो है उन्होंने फिर खुद वहां पर जाकर तो जो कतबे थे अहमदिया कब्रिस्तान के अंदर जो लगे हुए थे उनके ऊपर काला रंग की स्याही जो है वो लगाई है। उसके बाद फिर वहां से वो चले गए।
سر یہ بتائیے یہ طریقے لبیک والے سر یہ سارا کچھ کر رہے ہیں کہ کچھ اور لوگ بھی ان میں شامل ہیں؟ یہ اصل میں آپ کے نوٹس میں ایک بات اور لانا چاہتا ہوں کہ یہ دو واقعات ہوئے ہیں. ایک واقعہ 25 تاریخ کو رپورٹ ہوا ہے اور ایک جو ہے وہ اس کے آگے 26 تاریخ کو رپورٹ ہوا ہے. یہ علاقہ تھا شیخ فاضل کی حدود ہے, وہاں پر بھی اسی طرح کا جو واقعہ ہوا ہے وہ 245 گاؤں ای بی ضلع بہاری کا ہی ہے. وہاں پر جو لوگوں نے درخواست دی تھی وہ وہاں کے جو لوکل مولوی تھے انہوں نے درخواست دی تھی, جبکہ جہاں ہمارا رابطہ ہوا وہاں پر متعلقہ وہاں پر ایس ڈی پی او تھے رانا کاشف ریاض. ہماری ان سے جب بات ہوئی اس معاملے کے اندر کہ یہاں پر جو احمدیہ کمیونٹی کے افراد ان کو تحفظات پڑھتے ہیں کہ پولیس ان کو تحفظ فراہم نہیں کر رہی, تو وہ کہتے میرے نوٹس میں یہ بات نہیں ہے. تو ہم نے ان کو اجازت کروایا کہ ہمارے پاس باقاعدہ اس چیز کی فوٹیج موجود جو پولیس نے قرار کی ہے. تو انہوں نے کہا جی یار بات یہ ہے کہ مذہبی طور پہ ہم کسی بھی جگہ پہ کسی بھی مولوی کو نہیں روک سکتے, تو نہ ہمارے میں اتنی اتھارٹی ہے کہ ہم اس کو روک سکیں. لہٰذا یہاں پر بہت زیادہ مذہبی منافرت جو ہے وہ لوگوں میں پائی جاتی ہے, یا گاؤں کا ماحول ہے, اس لیے یہاں پر احمدی کمیونٹی کو پراپر تحفظ نہیں دے سکتے, کیونکہ اگر ہم ذرا سی بھی کوئی ایسی بات کرتے ہیں تو پورا گاؤں جو ہے وہ ہمارے خلاف اکٹھا ہو جاتا ہے. تو کوشش تو ہم نے ان کو ایک بات یاد کروائی کہ آپ پولیس کے اہلکار ہیں, آپ کا کام ہے لا اینڈ آرڈر سچویشن کو قابو میں رکھنا. مطلب یہ تو نہیں کہ کوئی کمیونٹی اگر پریشان ہے تو دوسرا بندہ اس کے آگے سوٹ ہو جائے اس کے ساتھ کام کرے. تو پولیس نے بالکل ایس ایچ او جو ہے وہاں کے آفتاب کیانی جو ہے گرگو منڈی کے, انہوں نے بھی, اور جو رانا کاشف ریاض ہیں جو ایس ڈی پی او تھے بورے والا کے, انہوں نے بھی اس بات کا اظہار کیا کہ ہم مجبور ہیں. اسی طرح یہ جو دوسرا 26 تاریخ کو پیش آیا ہے اس کے اندر بھی انہوں نے تقریباً کوئی 14 سے 15 جو احمدیہ کمیونٹی کی قبریں تھی اس کے اوپر جو نام اور جو بسم اللہ یا جو کلمہ وغیرہ لکھا ہوا تھا انہوں نے مٹایا ہے. اور اس کے بعد انہوں نے انتظامیہ پہ دباؤ ڈالا ہے کہ جی آپ جو ہے آپ مزید اس کے اوپر نظر رکھیں. ہم یہ مزید کوشش کر رہے ہیں کہ کل کو یہ جو جگہ ہے اس کو ہم اپنے انڈر میں لے آئیں, تاکہ اگر کل کو ان کے مطابق کل شخص فوت ہو جاتا ہے تو ہم ان کو بھی یہاں پہ دفنانے نہ دیں بلکہ اس کو روک لیں. سر جو لاہور کا واقعہ تھا جو مسجد کا تھا, ابھی تک مسجد سیل ہے یا کھول دی گئی ہے لاہور والی مسجد جس کے اوپر ہم نے پہلے پروگرام کیا تھا؟ جی نہیں, وہ مسجد جو ہے وہ تاحال ابھی تک بند ہے, کیونکہ اس مسجد کے بالکل ساتھ ہی ایک اہل سنت والجماعت بریلوی مسلک کی مسجد ہے, اور وہ جو علماء کرام ہیں گلی کے جو لوگ ہیں وہ اکثر بیشتر جو ہے نا وہ وہاں پر موجود رہتے ہیں. پولیس کی جو نفری ہے جس طرح پہلے وہاں پر لگی ہوئی تھی کہ ایک ٹرک کھڑا تھا کچھ 70-80-100 کے قریب افراد تھے, اب اس میں سے چند گنتی کے افراد جو ہیں وہ ابھی بھی مسلسل سادے کپڑوں میں وہاں پر موجود ہیں, اور ان کی یہی کوشش ہے کہ کسی نہ کے ساتھ کسی طریقے کے ساتھ ہم اگر یہ کوئی ایسا عمل کرتے ہیں تو ہم اس کو روک لیں. لیکن پولیس نے تاحال ابھی جو متعلقہ انتظامیہ ہے احمدیہ کمیونٹی کی ان کو یہ کہا ہے کہ ابھی حالات جو ہے وہ سازگار نہیں ہے. جیسے ہی حالات ہوں گے لوگوں میں تھوڑا کوئی پایا جائے گا تو پھر ہم جو ہے نا آپ اس کو کھول کے تو اپنا کام کر سکتے, کیونکہ ابھی انتشار کی سچویشن ہے. کیونکہ یہ اس دفعہ یہ جو جمعہ گزرا ہے اس جمعہ پر بھی لوکل مساجد میں طریقے تحفظ ختم نبوت کے تحت وہاں پر خطبات دیے گئے ہیں اور بڑا اظہار کیا گیا اور بڑی خوشی منائی گئی ہے کہ ہم نے یہاں پر احمدیہ کمیونٹی جو عبادت گاہ ہے اس کو سیل کروا دیا ہے, اور ان کو ہم نے وہاں پر بہت زیادہ پریشرائز کیا ہے اور تبلیغ سے اور باقی کاموں سے روک دیا ہے. تو یہاں پر ابھی حالات اس قسم کے نہیں ہیں کہ وہاں پر ابھی فوری طور کے اوپر جو ہے اس جو مسجد ہے اس کو کھولا جائے. بہت شکریہ سر آپ کا. یہ تھے ہمارے بیورو چیف پاکستان سے. ناظرین, اپنا جلسہ جب انہوں نے رکوانا ہے تو ٹرک لگا دیے گئے ہیں وہاں پہ, لوگوں کو جانے سے روکا جا رہا ہے تاکہ اس جلسے میں کوئی شامل نہ ہو سکے. لیکن جہاں پہ اس طرح کے معاملات ہیں, زندہ لوگ تو دور کی بات, جو مر چکے ہیں وہ بھی محفوظ نہیں ہیں, ان کے قتلے محفوظ نہیں ہیں, وہاں پہ پولیس کچھ نہیں کر پا رہی. جہاں پہ ان کے اپنے مقصد ہوتے ہیں, جہاں پہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ کسی کو روکنا ہے تو ہم اپنی طاقت کا استعمال کر سکتے ہیں, وہاں پہ رینجرز بھی پہنچ جاتی ہے, پولیس بھی پہنچ جاتی ہے, فوج بھی پہنچ جاتی ہے. لیکن دوسری طرف آپ نے جس طرح ابھی سنا, ہمارے جو بیورو چیف انہوں نے بتایا کہ وہاں کے ایس ایچ او بھی کہتے جی ہم بے بس ہیں علماء کے سامنے, علماء کی بات ہمیں ماننی پڑتی ہے. یہی حالت ہمارے چیف جسٹس کا ہے,
انہیں بھی علماء کی بات ماننی پڑتی ہے، نہ عدالتوں میں عدل ہے، نہ پولیس کے پاس ایسی کوئی پاور ہے کہ وہ جو وہاں پہ لوگ ہیں جس طرح ابھی بتایا کہ احمدیوں کو تحفظ دے سکیں۔ اصل میں پرابلم یہ نہیں کہ وہاں پہ احمدی ہیں یا عیسائی ہیں یا دوسرے ہیں، پرابلم یہ ہے کہ پاکستانی لوگوں کو تحفظ نہیں دے پا رہے، سب پاکستانی، اور پاکستانی پولیس پاکستانیوں کو تحفظ نہیں دے پا رہی، اور پاکستانیوں سے ہی خطرہ ہے۔ کتنی شرم کی